بزرگوں نے فرمایا کہ پیروں پہ اپنے کھڑے ہو کے دکھلاؤ پھر یہ سانتی پور تمہارا ہے زمانے کے سرتال کے ساتھ چلتے چلے جاؤ پھر ہر ترانہ تمہارا ہے فسانہ بزرگوں نے فرمایا کہ پھر تادری گائی چھے یہ آتو جو نے کہنے پوچھا چھے بیشیر باگ بیوے گا چھے بیر مونترے پلوت موسیقی کی بولے چھے کچھ بوجھے چھے آپ نے دلیلوں میں لڑے لڑے پسپان جوڑی ہمیں تادری بولے دیچھے شروع تھا بزرگوں نے فرمایا کہ پھر ہوگی اپنے بڑے ہوگی دیکھ لاؤ پھر یہ زمانہ تمہارا ہے پسپان جوڑی تمہارے لگے سردا لگے ساتھ چلتے چلے جانو کچھ کو چندنوں تمہارے ارے تلو بھیا ہم نے پیر پر اور میرا تمہارا ہے ارے تلو بھیا ہم نے پیر اوپر کھڑے ہو گئے تو قابل دادا دم پھوڑیے گا تاتری باجی دے نا نہیں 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 روبرٹ کتنے آدمی تھے اتنے آدمی تھے اور اتنے جلدی تالی نہیں چلے گا پھر سے کہتا ہوں بزرگوں نے فرمایا کہ پھرو کہ اپنے بڑے ہو کے دیکھ لو پھر یہ زمانہ تمہارا ہے زمانے کے سردال کے ساتھ چلتے چلے جاؤ پھر یہ زمانہ تمہارا ہے مرے دو لو یہ اپنے پڑوں کے اوپر کھڑے ہو گئے امر ملا لو تو بھیا ہم نے پیروں کے اوپر کھڑے ہو گئے کہ زمانہ تمہارا ہے ارے تو لو بھیا ہم اپنے پیروں کے اوپر کھڑے ہو گئے اور ملا لی ہے کان جوالے گا جان تو چلے انگلیاں لیاں یہ جہاں دیکھ کر اب کر اپنی چال دھنیواد کے پگ گھنگرو کے پگ گھنگرو باندھ میرا ناچی تھی کے پگ گھنگرو باندھ میرا ناچی تھی اور ہم ناچے بن گھنگرو کے پگ گھنگرو باندھ میرا ناچی تھی وہ تیر بلا کس کام کا ہے جو تیر نہیں جانے سے چوکے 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 رے سر سا گھنگر رسانی نیسا سا سا سر سا گھنگر رسانی نیسا سا سا آپ اندر سے کچھ اور باہر سے کچھ اور نظر آتے ہیں باخودا شکل سے تو چور نظر آتے ہیں ارے عمر گزری ہے ساری چوری میں سارے سکھ چین بند جرم کی تیجوری میں آپ کا تو لگتا ہے بس یہی سپنا رام رام جپنا پرایا
अपना अरे वतन का खाया नमक तो नमक हलाल बनो फर्ज ईमान की जिंदा यहाँ मिसाल बनो पराया धन पराई नार पे नजर मत डालो बुरी आदत है ये आदत अभी बदल डालो क्योंकि ये आदत तो वो आगे जो सिख दिन अपना घर फूके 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 गगर रे सानी निसा सा सा प्यार वालों की सुबह पे है मेरा ही बात
الفدا تو انت ہے.